بن عبيد بن الدراء بن حمضان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عيذي بن زيشان بن عيصر بن أقناط بن إيهام بن مقصر بن ناحث بن ساري بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعود بن فائد بن عابر بن أرفقشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشال بن إدريس بن يرد بن ملهلعيل بن قينان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام. ہاں یہ میرے نبی کا نسب ہے، میں اپنے نبی کے در کا مراسی ہوں، بھنڈ ہوں، نٹ ہوں، پیر نہ ہوں، میں عالم نہیں، میں خطیب نہیں، میں واعظ نہیں، میں ذمہ دار نہیں. میں جب روزے پہ جاتا ہوں میں سلامیوں پیش کرتا ہوں، میں سارا نسب پڑھتا ہوں، یا رسول اللہ میں آپ کا مراسی آیا، مجھے میرے پاس علم ہے ہی نہیں، میں تو ایک طالب العلم ہوں، تیرے اور تیرے نبی کی رضا کا طلبگار ہوں. میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں جیسے میرا ذمہ دارہ بیک گراؤنڈ ہے، باپ دادے پردادے ذمہ دار تھے بڑے، ان کے مراسی ہوتے تھے، وہ آ کے ان کی تعریفیں کرتے تھے، جھوٹی تعریفیں کر کے جھولیاں بھر کے لے جاتے تھے. آج تک میں اپنے مراسیوں کو جیبیں بھرتا ہوں، ان کی بچیوں کی شادیاں کرواتا ہوں، جو کچھ کرتا ہوں. مجھے نہیں پتا میرا یہ ممبر پہ بیٹھنا کروڑوں لوگ اس بیان سن رہے ہیں کہ میرا قبول ہے یا مردود ہے. غار میں بیٹھا ہوا دعویٰ نہیں کر سکتا میں اللہ کے لیے کر رہا ہوں، میں ممبر پہ بیٹھ کے کیسے دعویٰ کروں کہ میں اللہ کے. ہاں میں نے ان سے کوئی پیسہ نہیں لیا، یہ بھی ایک فخر بن گیا ہے، یہ بھی ایک تکبر بن سکتا ہے کہ یہ بھی تیری ریاکاری ہے کہ تو کہتا پھرتا تھا کہ میں نے پیسے نہیں لیے. لہذا یہاں بیٹھنا مشکوک ہے، کچھ پتہ نہیں ہے. یہ موت پہ پتہ چلے گا کہ یہ زبان اللہ کے لیے بولتی رہی ہے اپنی واہ وکی. مجھے نہیں پتا. وما ابرئ نفسی، میں اپنی پاک دامنی کیا بیان کروں، میں گناہگار مسلمان ہوں، نیکی کر کے خوش ہوتا ہوں، گناہ کر کے پریشان ہوتا ہوں.